السلام علیکم ناظرین، پروگرام آگاہی کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ تیمور ملر۔ آج ہم بات کریں گے آکسیجن کی۔ اگر زمین سے 5 سیکنڈ تک، جی ہاں محض 5 سیکنڈ تک کے لیے آکسیجن غائب ہو جائے تو کیا ہوگا؟ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یوٹیوب اور فیس بک پہ ہمارے پیج یونیورسل نیوز نیٹورک کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم سب 1 منٹ تک سانس تو روک ہی سکتے ہیں، لیکن یہاں بات ہماری نہیں پوری زمین کی ہے۔ پوری زمین سے محض 5 سیکنڈ تک کے لیے آکسیجن غائب ہو جائے تو ساحل سمندر پر لیٹے لوگوں کی جلد فوراً جل جائے گی، کیونکہ ہوا میں موجود مالیکولر آکسیجن ہی ہمیں الٹرا وائلٹ روشنی سے بچاتی ہے۔ دن کے وقت آسمان کالا سیاہ ہو جائے گا، اندھیرا پھیل جائے گا، کچھ دکھائی نہیں دے گا۔ دھات سے بنی تمام وہ چیزیں جو الگ الگ ہیں فوراً سے پہلے ایک دوسرے کے ساتھ ویلڈ ہو جائیں گی، یعنی جڑ جائیں گی، کیونکہ ہوا میں موجود آکسیڈیشن کی تہہ ہی انہیں آپس میں جڑنے سے روکے رکھتی ہے۔ زمین کا 45% حصہ آکسیجن سے بنا ہے۔ جیسے ہی آکسیجن غائب ہوئی ساری زمین کھردری ہو جائے گی، اتھل پتھل ہو جائے گی، اس پر قدم رکھنا مشکل ہو جائے گا۔ ہم ہوا کا 21% دباؤ کھو دیں گے، لہٰذا ہمارے کانوں کے پردے فوراً پھٹ جائیں گے۔ کنکریٹ کو زمین پر جمے رہنے میں آکسیجن مدد دیتی ہے۔ آکسیجن کے غائب ہوتے ہی کنکریٹ سے بنی تمام عمارتیں سیکنڈز میں ہی زمین بوس ہو جائیں گی۔ آکسیجن پانی کا ایک تہائی حصہ ہے، اس لیے جیسے ہی آکسیجن غائب ہوئی دنیا کے تمام سمندروں کا پانی ہائیڈروجن گیس بن جائے گا۔ اس کا والیوم بڑھ جائے گا، یہ تمام گیس اڑ کر فضا میں چلے جائے گی۔ چلے آپ سوچتے ہیں اگر آکسیجن گیس اپنی مقدار سے دگنی ہو جائے، یعنی جتنی ہم اب حاصل کر رہے ہیں اس کا 2 گنا ہو جائے محض 5 سیکنڈز کو، تو کیا ہوگا؟ ہمارے کاغذ کے جہاز زیادہ دیر اڑیں گے، گاڑیوں میں موجود پیٹرول زیادہ لیٹر تک چلے گا، ہم زیادہ ہوش اور زیادہ چالاک ہوں گے، زیادہ آکسیجن سے ہمارے جسم کے پٹھے مضبوط ہو جائیں گے اور ہم بہترین جمناسٹک کا مظاہرہ کر سکیں گے، ہماری جسمانی کارکردگی میں اضافہ ہوگا۔ لیکن دوسری طرف زمین پر دیو قامت حشرات الارض گھومیں گے۔ جی ہاں، یہ کاکروچ، لال بیگ، بچھو، چھپکلیاں، سب کی جسامت اتنی زیادہ ہو جائے گی کہ آپ کو خوف آنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ حشرات الارض کی جسامت کا سائز فضا میں موجود آکسیجن کی مقدار پر منحصر ہوتا ہے۔ تو دیکھ لیں کیسے ہمارے رب نے ہر چیز کو مناسب رکھا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یوٹیوب اور فیس بک پہ ہمارے پیج یونیورسل نیوز نیٹورک کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ اگلی دفعہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔